अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान यासी। दुनिया भर में वर्ल्ड डिसेबल डे मनाया जाता है 3 दिसंबर को, और इस हवाले से तकरीबात भी होती हैं और ये मैसेज भी पहुंचाया जाता है कि हमने किस तरीके से आसानी फराहम करने के लिए काम करना है, क्योंकि हमारे मुल्क में आजकल इलेक्शन का सीज़न भी आ चुका है, इंतखाबात की तैयारियाँ भी हो रही हैं। तो आज हमने इस दिन को इलेक्शन से भी इसकी मुनासबत को इकट्ठा किया है ताकि हम बता सकें कि जो हमारे सियासी उम्मीदवार हैं वो अपने मंशूर तो बयान करते हैं, अपने वादे भी करते हैं, तो क्या जो हमारे डिसेबल लोग हैं उनके लिए भी उनके पास कोई प्रोग्राम या लाएहमल मौजूद होता है। जो हमारी इस कम्युनिटी के लोग हैं उनका आईडी कार्ड बन चुका है, वो वोट भी कास्ट करते हैं, तो क्या वो अपना वोट आसानी से कास्ट कर सकते हैं। क्या जो उनके पास वोट मांगने के लिए लोग आते हैं, जो उनसे वो वादे करते हैं, क्या वो पूरे करते हैं। जो अब तक उनको इस माशरे में चीज़ें रिक्वायर्ड हैं उसके लिए हमारी माजी की हुकूमतों ने क्या काम किया। आने वाली हुकूमतें जो कि अब इलेक्शन में जीतने का ख्वाब देख कर बैठी हैं, उन्हें क्या ऐसे काम करने चाहिए जो कि हमारे डिसेबल लोगों के लिए बेहतर साबित हो सकें, उनके लिए आसानियाँ पैदा कर सकें। हम अमूमन देखते हैं कि जो शख्स भी किसी भी डिसेबिलिटी का शिकार होता है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है इस माशरे में, और उसके साथ साथ हमारे सरकारी दफातर में, हमारे प्राइवेट सेक्टर में जाना। तो क्या ये किसकी ज़िम्मेदारी है कि वो आसानियाँ फराहम कर सके। यकीनन ये ज़िम्मेदारी तो हमारी स्टेट की ज़्यादा बनती है, क्योंकि उनके पास फंड्स भी होते हैं, इख्तियारात भी होते हैं, और काम करने के लिए लोग भी होते हैं, और पॉलिसी बनाने और पॉलिसी पर इम्प्लीमेंट कराने के हवाले से भी वर्किंग होती है। तो इस पर हम बात करेंगे, हमारे साथ लोग मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं कि वो क्या कहते हैं। हम यहाँ से शुरू अपने प्रोग्राम का यहाँ से बाकायदा आगाज़ करते हैं और हम कोशिश करते हैं इस पर बात कर सकें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आपके? ठीक। क्या नाम है आपका? सायरा। मैडम, जिस तरह आज हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड डिसेबिलिटी डे के हवाले से, यकीन आपका भी आईडी कार्ड बन गया होगा। कितनी बार आपने पहले वोट कास्ट किए? अभी तो नहीं किया, लेकिन ये है कि हमारे लिए वो एक्सेसिबिलिटी नहीं है कि हम लोग वोट जाकर दें। टीवी देखती होंगी, सियासी जमातों के जो मंशूर तकरीरें हमारे पॉलिटिकल लीडर्स की सुनती हैं, लेकिन आप सिर्फ वोट इसलिए कास्ट नहीं कर सकती कि वहाँ जाना मुश्किल है। हमारे लिए रैम नहीं है वहाँ, और सीढ़ियाँ हम आपको पता हम वहाँ तक पहुँच नहीं सकते वहाँ तक, इसलिए हमारे लिए बहुत मसला होता है ये चीज़। उसके अलावा ये तो आगे कि आप का दिल भी चाहता है, आपकी एक पॉलिटिकल राय भी होगी, सोच भी होगी, आप भी चाहती हैं कि इस तरह के बंदे को, शख्सियत को मैं वोट दूं, लेकिन सिर्फ एक वजह की वजह से आप अपना वोट नहीं कास्ट कर सकते। बिल्कुल हमारे लिए रैम का वो होना चाहिए ताकि हम भी आम लोगों की तरह अब वोटिंग कर सकें। तो सियासी शऊर तो सब में मौजूद है, सोच तो मौजूद है, अब उसका राइट भी रियासत ने दे दिया, लेकिन वो अपना इख्तियार वोट का इसलिए यूज़ नहीं कर पा रहे क्योंकि वहाँ जाना मुश्किल है। ये किस हद तक हमारे लिए एक हमारे माशरे के अलमिया की बात है कि एक फर्स्ट के मैं अपनी बात करूँ, मैं इस वजह से ना जा सकूँ वोट कास्ट करने कि मैं वहाँ पर जा नहीं सकता, वहाँ पर मेरे लिए आसानी नहीं है। सारे कुछ वसाइल मौजूद होने के बावजूद भी, तो मैं सारी ज़िंदगी इस चीज़ को फील करता हूँ कि यार मैंने फ़लाँ इलेक्शन में वोट नहीं दिया। तो ये काफ़ी ज़्यादा अहम है, इसलिए हम आज बात करें। क्या हाल है आपके? ठीक, अल्लाह का शुक्र। क्या नाम है आपका? आमना नज़ीर। मैडम, जिस तरह आज हम आपने गुफ्तगू भी सुन ली होगी, आपका भी यकीन आईडी कार्ड बन गया होगा। जी, मेरा आईडी कार्ड बन गया। ये बताएं कि आईडी कार्ड जब आप बनवाने गई तो वहाँ पर आपको किस तरह के मसाइल का सामना हुआ? बहुत मुश्किल हुई थी, एक दो दफ़ा मैं गिर भी गई थी, मेरे से सीढ़ियाँ भी नहीं चली जा रही थी, तो मेरी मम्मा साथ थी, तो उन्होंने मुझे भाई उठा के मुझे अंदर ले गई, और जब मैं उतरने की बारी आई थी फिर से मैं गिर गई थी। बहुत मुश्किल होता है। ये लोग बोल तो देते हैं कि हम सड़कें बना देंगे, हम यूँ कर देंगे, बट ये लोग करते नहीं हैं। ये लंबी लंबी बातें ही करते और कुछ करते नहीं हैं। तो आपको अपने आईडी कार्ड बनवाना, जो कि आपकी एक पहचान है, हर शहरी की पहचान है, जिससे मैंने बनवाना है तो मुझे आईडी कार्ड मेरे पास होना लाजमी है, उसके लिए भी आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ा, और आपको वहाँ पर जाने में, वहाँ बैठने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हुई, प्रॉब्लम का सामना हुआ? जी, बहुत हुई है। मैंने जैसे आपको बताया कि मेरा मसला है, अब मैं ट्रैवल करती हूँ, रास्ते में मैं घिर घुर भी जाती हूँ। सड़कें सही नहीं बनी हुई, कहीं खड्डे हैं, कहीं ऐसे हैं। हमारी घर की तरफ आते हैं कि भाई हमें वोट दे दो, हम यूँ कर देंगे, हम ये बना देंगे, हम आपको खर्चा भी देंगे, पर नहीं होता। अमल नहीं होता। अच्छा, अब फिर मेरा सवाल आ जाएगा, सियासी तो राय आपकी अपनी है, चाहे जिसको भी आप वोट देना पसंद करें, जिस भी शख्सियत को आप पसंद करें, वो आपकी अपनी राय है, तो वोट देने के बारे में सोचती हैं आप? हाँ, सोचती तो हूँ, पर जब न्यूज़ देखती हूँ ना
کہ ایسا ہو رہا ہے تو پہلے تو وہ باتیں کر لیتے ہیں, بعد میں کچھ کرتے نہیں ہیں, پھر مائنڈ بدل جاتا ہے, پھر کہتی ہوں نہیں یار رہنے دو. ان کی گفتگو سن کے پہلے کہتے ہیں کہ ووٹ دینا ہی نہیں ہے میں نے. ہاں دینا ہی نہیں ہے, بس یہی ہے. ایسے ووٹ تو دینا چاہیے, وہ تو مانت ہے. دینا تو چاہیے پر اسے دینا چاہیے جو یہ کام کرے بھی صحیح. کام کرے, اور آپ انداز لیں کہ یہ ڈیسیجن لے بھی لیں, لیکن ان کے لیے پھر پرابلم وہی آ جائے گا کہ وہاں پر وہ ووٹ کاسٹ کرنے کیسے جائیں, وہاں پولنگ بوتھ پہ کیسے جائیں, وہاں پر لمبی قطار کو دیکھ کر, اتنا رش دیکھ کر وہ کس طرح بھی جگہ بنا پائیں گی. اس پر الیکشن کمیشن کو کام کرنا چاہیے اگر وہ چاہتی ہے کہ ہمارے یہاں تمام تر طبقات معاشرے کے وہ الیکشن میں پارٹیسپیٹ کر سکیں اپنے ووٹ کے ذریعے. تو ان کو تمام تر طبقات کو ایکول لے کے چلنا ہوگا, نہ کہ صرف ایک کمیونٹی کے لیے مرد و خواتین کے لیے پولنگ بوتھ بنا دی جائے لیکن باقیوں کو مس کر دیا جائے. اس پہ کام مزید ہونے کی ضرورت ہے. ہم ذرا آگے چلتے ہیں اور مزید بھی بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے ساتھ اور بھائی بھی موجود ہیں. کیا حال ہے آپ کے؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام محمد سعید ہے. محمد سعید. کتنی بار ووٹ کاسٹ کیا؟ میں نے 2 دفعہ کیا تھا اور دونوں دفعہ بہت مشکل ہوئی تھی. بہت مشکل ہوئی تھی. کیا سوچ کے گئے تھے پولنگ اسٹیشن؟ یہی کہ یہ ایک امانت ہے اور اسے ادا کرنا چاہیے, میں اس کے لیے گیا. اس بار بھی ارادہ ہے؟ ہاں اس بار بھی انشاءاللہ ضرور کوشش کریں گے. لیکن وہ پرابلم ابھی تک وہی موجود ہے. وہ تو اپنی جگہ پہ ہے لیکن انسان کو کوشش کرنی چاہیے اور حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ کچھ آسانیاں پیدا کرے. وہی پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ وہ پرابلم تو جو آپ دوست ایکسپیرینس ہوئے, حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہمارا معاشرہ اپڈیٹ ہوتا. چلیں لاسٹ الیکشن میں جو پرابلم آپ لوگوں کو فیس ہوئی اس بار نہیں ہونے چاہیے, پھر اس سے اگلی بار بہتر ہونے چاہیے, لیکن ابھی تک وہی اسٹل وہیں پہ رکے ہوئے ہیں. ہاں یہ مشکل ہو جائے گا. ایسا ہوتا ہے کہ کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں, چلو میں تو کوشش کرتا ہوں کہ کسی نہ کسی طریقے ووٹ کاسٹ کر لیتا ہوں. کچھ ایسے بندے ہوتے ہیں کہ وہ نہیں کر سکتے. یہ حکومت کو چاہیے کہ آسانی میں آپ کا بھی ووٹ جیسے میرا ووٹ ہے ویسے آپ کا ووٹ ہے. ہم دونوں ووٹ کے حق دونوں برابر ہیں, دونوں کو ریاست نے ایک جیسی اپرچونیٹیز دی ہیں. آپ کا بھی ایک ووٹ شمار ہوتا ہے اور میرا بھی ایک ووٹ شمار ہوتا ہے, بلکہ دونوں اس میں ایکول ہیں ہم لوگ. تو کیا سمجھتے ہیں کہ جو ہماری پولیٹیکل لیڈرز ہیں ان کو بھی وہ جس طرح میری منت کر رہے ہیں ووٹ کے لیے, وہ آپ کی بھی منت کر رہے ہیں, تو کیا سمجھتے ہیں جو ہمارے ڈسیبل لوگ ہیں ان کے لیے ہماری سیاسی جماعتیں پراپر ورک کرتی ہیں یا انہیں کس حد تک کام کرنا چاہیے؟ یہ تو مجھے نہیں پتہ وہ کرتی ہیں یا نہیں کرتی ہیں, لیکن ان کو کرنا چاہیے کیونکہ ہم بھی برابر کے حصے دار ہیں اور شریک ہیں اس میں. کوئی رائے بنائی ہے پولیٹیکل پارٹی کے لیے یا ابھی بنانی ہے؟ ہاں جو بنی ہوئی ہے جو صحیح ہوگا اسے ہم ووٹ دیں گے. فیصلہ بتانا کسی کو؟ ہاں ابھی نہیں, بعد میں جب جائیں گے تو پھر پتہ چلے گا. بھائی پولنگ بوتھ میں جا کے بتائیں گے. کیا حال ہے آپ کے؟ الحمدللہ سر ٹھیک. کیا نام ہے آپ کا؟ امیر حمزہ. امیر حمزہ. تو آپ نے تو ماشاءاللہ پھولوں کا ایک ساتھ پھول بھی اٹھایا ہوا ہے. دوست نے ہمیں تحفہ دیا تو وہ میرے پاس تحفے دینے چاہیے, محبت بڑھتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تو آپ کا آئی ڈی کارڈ بن گیا؟ بننا ہے. آج میرا آئی ڈی کارڈ بنا والا. میں نے اور میڈم سے بات کی, انہوں نے کہا کہ آئی ڈی کارڈ بنواتے ہوئے مجھے بڑی مشکل ہوئی. آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ جب آپ سفر کرتے ہیں, جب آپ نے فرسٹ کا میٹرو کی بات کر لیتے ہیں, ایک ہم عام بس کی بات کر لیتے ہیں, عام سرکاری ادارے کی بات کر لیتے ہیں, تو کتنا مشکل ہوتا ہے انٹر ہونا. مطلب کہ اب میرے سامنے ایک چیز نظر آ رہی ہے, میں جا نہیں سکتا, اب وہ رستہ اگر ٹھیک ہو جائے میں چلا جاؤں گا, تو کتنا پرابلم ہوتا ہے؟ سر بہت مشکل ہوتی ہے. میٹرو میں چلیں اب کچھ فیسلٹی ہے کہ انہوں نے نا وہ ایک ریمپ سا بنایا ہوتا ہے, وہ باہر نکال لیتے ہیں, ہم ایزیلی چلے جاتے ہیں اس میں. لیکن جو دوسری سروسز ہیں نا, جیسے ٹرین کی اگر ہم ایگزامپل لیں تو ٹرین, ایک تو ٹرین کا جو وہ دروازہ ہوتا ہے وہ بہت اونچا ہوتا ہے. ہم تو وہاں پہ چڑھنا ہی ناممکن ہے نا ہمارے لیے, جب تک 2-3 لوگ ہمارے ساتھ مل کے نا. اور اس کے بعد جو سیٹیں ہوتی ہیں ٹرین کے اندر, وہاں تو ویل چیئر گزرنے کی جگہ ہی کوئی نہیں ہوتی, تو ہمیں کرالنگ کر کے جانا پڑتا ہے. اس سے ہمارے کپڑے خراب ہو جاتے ہیں, ہماری مشکل ہوتا ہے. ہاں جی, وہ ایک مطلب سیلف رسپیکٹ بھی ڈیمیج ہوتی ہے. تو یہ چیزیں جو ہے نا وہ بہت زیادہ مشکل ہیں. جی, تو ہماری اب ووٹ آپ نے کاسٹ کیا ہے یا کرنا ہے اس بار؟ بالکل کرنا ہے. اس لیے کس کو کرنا ہے؟ بالکل پکا ارادہ بنا لیا. ارادہ بنا لیا. اب آپ نے ووٹ تو کاسٹ کرنا ہے, اب الیکشن کمیشن کا کام ہے ووٹ کے لیے پولنگ بوتھ بنانا. اب آپ کی ڈیمانڈ الیکشن کمیشن سے کیا ہے؟ ہماری ڈیمانڈ الیکشن کمیشن سے یہ ہے کہ ہمارے لیے جو ہے نا, جیسے اب کچھ بینک جو ہے نا انہوں نے یہ فیسلٹی دی ہے کہ ڈسیبل پرسن انہوں نے کاؤنٹر بنا دیا, وہ تھوڑا سا لو ہوتا ہے, اور وہ اور بھی اقدامات وہ کر رہے ہیں بینکنگ سیکٹرز میں. تو اس طرح کے اقدامات میں ہمیں لگتا ہے کہ ہر ادارے میں ہونے چاہیے. یعنی اگر ہم ووٹ کاسٹ کرنے جاتے ہیں تو ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے ایک جو سائڈ ہو وہ صرف ڈسیبل پرسن کے لیے مختص ہو, وہاں پہ ریمپ بنا ہوا ہو, وہاں پہ وہ ساری ان کے لیول کی ساری چیزیں رکھی ہوں تاکہ وہ ان کو کوئی مشکلات پیش نہ آئیں.
तमाम तैयारी मुकम्मल कर चुके हैं, लेकिन प्रॉब्लम वही आ रहा है कि हमारे यहाँ सरकारी दफातर में, हमारे प्राइवेट दफातर में जो एक इंसान अपने सोच के मुताबिक फ़ैसला करना चाहे, लेकिन वो इसलिए उस फैसले पर इम्प्लीमेंट करने में मुश्किल आ रही होती है कि वहाँ पर जाना मुश्किल होता है, वहाँ पर रसाई मुश्किल, हालांकि मेरे सामने होगा लेकिन मैं जा नहीं सकता क्योंकि वहाँ पर चलने का प्रॉपर रास्ता नहीं है, या वहाँ पर जिस तरीके से हम ज़रा कोशिश करेंगे, हम ज़रा यहाँ भी बात कर सकें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम क्या अस्सलाम। हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। क्या नाम है आपका? किश्वर। किश्वर, आपने हमारी गुफ्तगू तो सुन ली होगी जिस तरह, तो आपने अपनी कोई राय बना ली हमारी सियासी जमातों के हवाले से, किसी को पसंद नापसंद? सर जी, मेरा आईडी कार्ड बना है, बहुत मुश्किलात हुई हैं, मुझे जाने का आने का बहुत मसला हुआ है, वहाँ पर कोई फैसिलिटीज़ नहीं है, डिसेबल पर्सन के लिए कुछ भी नहीं रखा हुआ, इतनी मुश्किलात हुई हैं, इतने 4-5 घंटे लाइनों में लगे हैं, फिर जाके आईडी कार्ड बना है। हुकूमत तो सब कुछ कह देती है, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है अपने ओहदे पे बैठ के सियासतदानी चला लेते हैं कि हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, लेकिन कहाँ गई? डिसेबल पर्सन के लिए क्या किया उन्होंने? कभी किसी डिसेबल पर्सन के घर गए हैं? कभी उन्होंने किसी का हाल उठा के देखा है कि उनको कितनी मुश्किलात हो रही हैं? एक हमारी पहले इतनी मुश्किलात होती है, हम अपनी मुश्किलात में पड़े होते हैं, और दूसरा हुकूमत कुछ भी नहीं कर रही होती है, इतनी महंगाई है, क्या कर रहे हैं? जिस हम बात करें हमारे साथ एक और भाई मौजूद है। भजन, क्या हाल है आपके? शुक्र है अल्लाह क्या का। नाम है आपका? अल्लाह मोहम्मद माजिद। मोहम्मद माजिद, आपने रुकावटें तो हैं, तौहीन होती हैं जो ज़िंदगी में माजूरी का बायस बनती हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम गुस्सा रुकावटों को देख के आता है। रुकावटों को देख कर आता है, बिल्कुल ऐसा ही है कि हमारा जो माइंड है ना, कि हम सोचते हैं हम कोई डिफरेंट नहीं है, ठीक है, हम जनरल पर्सन्स के जैसे एक आम शख्स है, वैसे ही हम अपनी लाइफ स्टाइल को, हम अपनी ज़िंदगी को गुजारना चाहते हैं। मैं हूँ तो खुदा न खास्ता मैं किसी उसका शिकार हो जाता हूँ तो मैं हूँ तो वही, अब मुझे तो गुस्सा आना है कि यार मैं चल नहीं, रास्ते ही ठीक नहीं है मेरे। बिल्कुल, जैसे आज सर आप ये देखें ना कि अगर आपने किसी बिल्डिंग पर अपना सेकंड फ्लोर पर जाना है तो आपको स्टेयर्स की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, अगर वो स्टेयर्स ना हुए तो आप ऊपर नहीं जा सके, इट्स मीन आप डिसेबल हुए। तो इसी तरह की जो रुकावटें हैं, अगर हमने ऊपर जाना है, सेकंड फ्लोर पर जाना है, तो हमारे लिए रैंप की ज़रूरत पड़ती है। तो हमारे लिए डिफरेंट चीज़ों की गवर्नमेंट से हमारी जो दरख्वास्त है ना, वो ये है कि हमारे लिए माहौल को ना एडजस्ट बनाएं, कि हम दूसरे लोगों की तरह, एक नॉर्मल शख्स की तरह अपनी ज़िंदगी को गुजार सकें और अपने माहौल को एक एक्सेसिबल माहौल बनाएं, ताकि हम एक अच्छा लाइफ स्टाइल गुजार सकें। हमारे में वो कमियां नहीं है कि अगर कोई शख्स हमें देखता है कि ये डिसेबल है, ये कुछ नहीं कर सकते, ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ ख्याली है, माइंड में है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो शख्स कोई दूसरा कर सकता है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं सोचता हूँ कि मैं भी वो कर सकता हूँ, लेकिन अगर हमारे लिए ये रुकावटें अगर वजह ना बने तो हर जगह नज़र आती हैं, चाहे आप अपना पॉलिटिकल राइट इस्तेमाल करने जाएं, चाहे अपना आप बुनियादी आईडी कार्ड बनवाने जाएं, चाहे आप तालीम हासिल करने जाएं या रोज़गार के लिए जाएं, हर जगह ये रुकावटें आपके सामने होती हैं। हर जगह ये रुकावटें हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आप ये देखें ना कि मेरा आईडी कार्ड अपना तकरीबन 2018 में बन गया, उसमें बन गया था मेरा, ठीक है, 18 साल का था, तो उसके बावजूद मैं अभी तक अपना वोट कास्ट नहीं कर सका। उसकी क्या वजह हुई कि मुझे वो एक्सेसिबल माहौल नहीं मिला, मैं वहाँ जा नहीं सका, एक तो भीड़ इतनी, रश इतना, ठीक है, और इस सब को फेस करने के बाद मुझे फर्स्ट पर जाने के लिए किस तरह मैं मैनेज करूं, मुझे बताएं ना। अगर वहाँ पर ऐसा माहौल होता है कि एक स्पेशल पर्सन्स के लिए स्पेशल डेस्क होता, ठीक है, और स्पेशल माहौल होता है कि आप ये मखसूस सीट जो है स्पेशल पर्सन्स की है, यहाँ पर आप आकर इजीली वोट कास्ट कर सकें। ज़ाहिर सी बात है, वोट कास्ट करना हमारा भी हक़ है, हमारे भी माइंड है कि हम अपने माइंड में जो हमारा पॉलिटिकल है, जो हमारा सियासी लोग हैं, हम अपने हिसाब से उसे वोट कास्ट करके अपने सियासी उस पर बिठा सकें। पूरे मुल्क में रहने की हैसियत से हम सबका सोच का हक है और हमारी राय देने का हक है। और एक और बात सर, कि मैंने अक्सर ये देखा है कि असम्बली हाल में या किसी भी उसमें ना स्पेशल पर्सन्स के लिए कोई किसी किस्म की बात नहीं करता, गुफ्तगी वहाँ होती नहीं है। जो भी मसाइल होते हैं, दूसरे मामलात होते हैं, तो वो जनरल पर्सन के हवाले से या और मामलात के, एजुकेशन के जो इशू बनाए होते हैं, ठीक है, ये कोई ऐसा मसला नहीं है, लेकिन स्पेशल पर्सन्स की कोई बात नहीं करता। तो मैं ये चाहूँगा कि या तो असम्बली हाल में कोई ऐसी एक सीट मुख्तस की जाए कि उसमें स्पेशल पर्सन का होना ज़रूरी हो, क्योंकि सर जो मामलात मेरी ज़िंदगी में, ठीक है, जो आप ही बेहतर जान सकते हैं। मैं बेहतर जान सकता हूँ, तो उसका मसाइल का हल भी मैं बेहतर तरीके से बता सकूँगा कि सर आप इसको एडजस्ट करें इस तरीके से, ताकि मेरी लाइफ स्टाइल जो आसान हो जाए,
ٹھیک ہے، لیکن اس چیز کو کوئی اپنا فوکس نہیں کرتا، کوئی دیکھتا نہیں ہے. تو میں چاہوں گا میری اپنا گورنمنٹ سے یہی درخواست ہے کہ اسمبلی ہال میں ایک اسپیشل سیٹ، ایک اسپیشل پرسنس کے لیے ایک اسپیشل سیٹ ہونی چاہیے تاکہ وہ اپنے معاملات کے، اپنے مسائل کی بہتر طریقے سے رہنمائی کر سکیں. خوبصورت بات کی انہوں نے کہا کہ ہمارے یہاں اسمبلی میں ہماری خواتین کے لیے، ہماری منورٹیز کے لیے اور اس کے علاوہ جو جنرل الیکشن میں سیٹیں جیت کے آتی ہیں ان کے لیے کوٹا موجود ہے. اور اس کی ریزن کوٹے کی اس لیے ہوتی ہے، فرض کیا اگر خواتین کے لیے ہے تو اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ خواتین کے لیے بات کر سکے. اگر ہماری 15% آبادی ڈسیبلٹی کا شکار ہے تو ان کے لیے بھی مخصوص سیٹ ہونی چاہیے تاکہ وہ ان مسائل کے حل کے لیے وہی کمیونٹی کے لوگ آواز اٹھا سکیں، کیونکہ کوئی اور شخص نہیں جان سکتا ان پرابلمس کو کہ وہ کن پرابلمس کا شکار ہیں. اس کو میں نہیں بتا سکتا پراپر انداز میں کہ کس طرح کی مشکلات ہوتی ہیں، لیکن ہمارے ساتھ جو بھائی موجود ہیں یہ پراپر ایک اچھے انداز میں بتا بھی سکتے ہیں، سمجھا بھی سکتے ہیں، اس پہ امپلیمنٹ کرانے کے لیے فوکس بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ کتنی بڑی یہ پرابلم ہے، اس کا حل ہونا کتنا لازمی ہے. تو اس کے لیے بھی کام ہونا چاہیے اور کم از کم ہماری اسمبلی میں جو ہمارے اسپیشل پرسن ہیں ان کے لیے ایک سیٹ کا ہونا لازمی ہے. ہم اس سے مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہے گا. ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم ایک ناظرین. جس طرح آج ہم بات کر رہے ہیں، ایک تو ہم نے ڈسکشن کی کہ جو ورلڈ ڈسیبلٹی ڈے ہے اس حوالے سے ہم نے بات کی، اس کے ساتھ ساتھ جس طرح سے ہمارے ملک میں الیکشن کے حوالے سے بھی تیاریاں کی جا رہی ہیں. ہم نے پچھلے دنوں بھی جو ہماری ایک خواہشات کمیونٹی ہے اس کے حوالے سے بھی ہائی لائٹ کیا کہ ان کو ہمارے جو ہماری قومی اسمبلی ہے اس میں ان کے لیے کوئی نشست نہیں ہے. جو ہمارے ہاں ڈسیبل لوگ ہیں ان کے لیے بھی، جو ہماری آبادی کا 15% ہیں، ان کے لیے بھی وہاں پر کوئی کوٹا مختص نہیں کیا گیا. سرکاری اداروں میں، ہماری پالیسی میکنگ میں اور باقی جگہوں پر کس طرح سے ورکنگ ہو رہی ہے اور کس طرح سے ہونی چاہیے، اس پر سول سوسائٹی کی کیا رائے ہے، اس پہ کتنا کام ہونا چاہیے، اس پہ ہم بات کریں گے. پہنچے ہمارے ساتھ موجود ہیں سوشل ایکٹیوسٹ ہیں ڈاکٹر ماہر. ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ کیا سمجھتی ہیں. ایک عام جو یہاں پر ایک شہری ہے جو کہ مزدوری کا شکار ہوتا ہے، اس کو کس طرح کے پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اب ایک الیکشن کا پروسیس بھی ہونے جا رہا ہے، اس کا ID کارڈ بھی ہے، اس نے ووٹ بھی کاسٹ کرنا ہے، اپنی رائے بھی دینی ہے. تو کیا آپ جو نمائندگان ہیں کیا وہ اس کا حق ادا کر سکتے ہیں یا اس کے لیے اس کا الگ نمائندہ ہونا چاہیے؟ میڈم، جس طرح ہم ایک تو بات کر رہے تھے آج کے دن کے حوالے سے جو موجودہ صورتحال ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ ایک عام انسان جو پہلے بہت سارے مسائل کا شکار ہے اس کے ساتھ وہ معذور بھی ہے. تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ ہمارے ہاں جو پالیسی بنتی ہے کیا اس کے لیے بھی سوچا جاتا ہے، کیا اس کے لیے بھی اس طریقے سے تگ و دو کی جاتی ہے جس طرح سے ہم کہہ رہے ہیں کہ ہماری آبادی کا 15% ہے، تو ان 15% افراد کے لیے کہیں آپ کو پراپر ورکنگ ہوتی دکھائی دیتی ہے گورنمنٹ سیکٹر لیول پہ؟ السلام علیکم. ایسا ہے کہ اس چیز پہ اگر ہم اب ایک اوور ویو دیں تو اس پہ ہمیں یہ چیز صاف واضح نظر آتی ہے کہ یہ صرف چیزیں باتوں کی حد تک ہوتی ہیں، اس پہ کوئی امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی. تو جو ہم ورڈ یوز کرتے ہیں ڈسیبلٹی، وہ ڈسیبلٹی تک ہی رہ جاتا ہے. ہم ان کو ڈفرینٹلی ایبلڈ نہیں کر سکتے جب تک ہم اس پہ پریکٹیکلی امپلیمنٹ نہیں کریں گے. تو اس میں یہ ہے کہ ہم نے ڈسیبلٹی کو اگر ڈفرینٹلی ایبلٹی میں کنورٹ کرنا ہے تو ہمیں اس کے لیے پریکٹیکل ورک کرنا پڑے گا. اور جس طریقے سے آپ بات کریں الیکشن آ رہے ہیں تو اس چیز کے لیے جب ایک اتنی آبادی کا اتنا بڑا حصہ ہے جو کہ ووٹ کا حق رکھتے ہیں لیکن اس تک رسائی نہیں رکھتے، تو پھر اس میں کیا فائدہ کہ جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری آبادی کی جمہوریت میں ہوتا ہے کہ اسٹیک ہولڈر ہوتے ہیں، اسٹیک ہولڈر کمیونٹیز ہوتی ہیں، کمیونٹیز کے مختلف سیکشن ہوتے ہیں، جیسے ہمارے خواتین ہیں، ہمارے مرد ہیں، ہمارے ڈسیبل لوگ ہیں، باقی اب ان کا کوٹا ہی نہیں ہوگا، ان کی جگہ ہی اس طریقے سے نہیں ہوگی تو ان کی بات اس معاشرے میں اس طریقے سے کنوے نہیں ہو پائے گی. دیکھیں جس طریقے سے میں ان کی پرابلم کو بتا سکتی ہوں وہ شاید 1% ہے، لیکن وہ اگر خود اس جگہ پہ موجود ہوں گے وہ اپنا مسئلہ زیادہ اچھے طریقے سے ہائی لائٹ کر سکتے ہیں. تو ان کی پراپر نمائندگی ہونا بہت ضروری ہے. دیکھتے ہیں کہ ہمارے یہاں ایک پولیٹیکل پروسیس شروع ہوتا ہے. آپ نے کتنا آبزرو کیا ہماری جو مین جماعتیں ہیں ان کے لیڈرز گفتگو بھی کر رہے ہوتے ہیں، تو کتنا آپ نے آبزرو کیا کہ وہ اس جو ہمارے سیکشن موجود ہیں ان کے لیے کتنی گفتگو کر رہے ہوتے ہیں، ان کے لیے کتنی بات کر رہے ہوتے ہیں؟ اس چیز کا بہت میں کہوں گی کہ ایک یہ افسوس کی بات ہے کہ ہم ایک تو گفتگو میں بھی جب ان کو نہیں لے کے آتے تو پھر ہم پریکٹیکلی کیا کر رہے ہوں گے یہ چیز ہم خود اندازہ لگا سکتے ہیں. تو اس چیز کی بہت ضرورت ہے کہ ہم اس چیز کو ہائی لائٹ بھی کریں اور یہ ہم میسیج بھی پہنچائیں ان لوگوں تک جو اس ٹائم کسی مقام پہ بیٹھے ہیں یا پھر آگے آنے والے ٹائم میں وہ اوپر آنے والے ہیں، تو وہ اس چیز کو دیکھیں اور اس چیز کو امپورٹنس دیں، منشور میں اپنی پالیسیز میں ان چیزوں کو شامل کریں، اس چیز کو شامل کریں اپنے ایجنڈاز میں اور
इस चीज़ को आगे लेके आएँ और उन लोगों के लिए स्पेसिफिकली होनी चाहिए, कोटा होना चाहिए, सीट्स होनी चाहिए, जिसकी बेस पे वो अपने मसाइल को भी उजागर कर आप सकें। इस सवाल से वर्क भी कर रही हैं, आपको क्या लगता है कि कितने गवर्नमेंट सेक्टर पे किस हद तक सरपरस्ती होनी चाहिए, जो इंस्टीट्यूट हों जिनमें उनको काम सिखाया जाए, उनको इत्मीनान दिलाया जाए, वो भी कहें कि हम इस माशरे के एक बातमाद शहरी बन के रहें और उन्हें किसी किस्म की फील ना आए कि हमारे में कोई कमी रह गई है। कमी की बात तो है ही नहीं, हम वही बात करते हैं कि डिसेबिलिटी नहीं है, ये डिफरेंटली एबिलिटी है, ठीक है। तो जब हम इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेंगे तो वो अगर किसी भी पोजीशन पे जाके बैठते हैं, गवर्नमेंट की या प्राइवेट सेक्टर की किसी भी, तो वहाँ पर वो बहुत बेहतर डिसीजंस कर सकते हैं उसी तरीके से जिस तरह हम कर सकते हैं। इसके लिए इदारों का होना किस हद तक ज़रूरी है और अब तक कितने इदारे आपको लगता है कि उस तरीके से वर्किंग हो रही है या मज़ीद होनी चाहिए? इस पे मज़ीद वर्किंग होनी चाहिए और इसको सीरियस लेना चाहिए अब हमें कि हम उन लोगों को ऊपर लेके आएँ और ये हमारा फ़र्ज़ है बेसिकली। ये हमारा फ़र्ज़ है। ये आपने डॉक्टर माया की गुफ्तगू जानी। हमारे साथ सोशल एक्टिविस्ट मौजूद हैं रिजवाना तबस्सुम दुरानी साहब, उनसे बात करते हैं। वो काफ़ी अरसे से इस कम्युनिटी को सर्व कर रही हैं, इस कम्युनिटी के मसाइल को उजागर कर रही हैं। हम सिविल सोसाइटी तो मैदान में आ जाती है, वो आवाज़ भी उठाती है, लेकिन हम सरकारी सतह पर सियासी सतह पर जो हमारी ये कम्युनिटी है उसके लिए आवाज़ उस तरह से नहीं देखते हैं। तो उस पर उनकी क्या राय हम जानते हैं। मैडम बताइएगा, जिस तरह हमने डॉक्टर माया से भी गुफ्तगू की, जो मौजूदा हमारे यहाँ सूरत हाल है, 15% एक बहुत बड़ी आबादी है मुल्क का, जहाँ पे 25 करोड़ की आबादी हो, वहाँ पे 15% लोग डिसेबल हों, तो क्या समझती हैं उनके लिए किस तरह का काम होना चाहिए? और हमारे यहाँ सियासी जमातें आके मंशूर देती हैं, लोगों से वादे करते हैं, लेकिन उनके मंशूरों में, उनकी तकरीरों में जो हमारे डिसेबल लोग उनके लिए कुछ बात ही नहीं होती। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया रोही का, मैं पहले तो शुक्रिया अदा करूँगी इसलिए कि जो लोग आगे बढ़कर इन लोगों के साथ खड़े होते हैं, पहले तो उनको अप्रिशिएट करना चाहिए। जिस तरह के आप लोग हैं या यहाँ जहाँ हम बैठे हैं ये लोग हैं, सबसे पहली बात यही है कि ये जो 15% आबादी है, इनको पहले फोकस करना चाहिए, इनको मिलना चाहिए, इनसे राब्ते बनाने चाहिए, इनके साथ गेट टुगेदर करना चाहिए। जब तक हम सोशली इनसे इन टच नहीं रहेंगे तो आगे इनके मसाइल तो हल होने का तो अगला स्टेप आता है ना। पहले तो हमें, जैसे आप देखें ये डिसेबिलिटी डे आ रहा है, कितने लोग हैं जो इनको जाके मिल रहे हैं, इनके साथ बातचीत कर रहे हैं। लोग इनके साथ बैठना पसंद नहीं करते, लोग इनको मिलना पसंद नहीं करते, लोग इनको ऐसे समझते हैं जैसे एक फालतू चीज़ है, एक्सेस हमारी, उसको उठा के बाहर साइड पे रख दें। इवन देन ऐसे वालिदैन भी देखे हैं जिनके घर में बच्चे हैं, वो उन बच्चों को बोझ समझते हैं, उन बच्चों से बातचीत नहीं करते, उन बच्चों को जब मेहमान आते हैं छुपाते फिरते हैं। हालांकि ऐसा नहीं है। हमारा जो देखा जाए, हमारा नेटवर्क जो है, हमारा सोशल सर्कल है, बहुत बड़ा है और हम बड़े प्राउडली ये बात कर सकते हैं कि जी ये लोग हैं जिनको हमने खड़ा होना सिखाया है, हमने कोशिश की है, हम समझते हैं हम कर सकते हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं करते इसलिए कि अवेयरनेस की कमी है, लोगों में शऊर ही नहीं है। देखिए, आपके नहीं शऊर नहीं है, बिल्कुल इस हवाले से इस चीज़ को उजागर करना लाजमी है। हम देखते हैं अगर रियासत की बात करें तो रियासत ने उनको वोट का हक दे दिया, एक जो बराबर का शहरी बना दिया वोट के ज़रिए, लेकिन हम उसमें एक चीज़ मिस देखते हैं कि हमारे सियासी रहनुमा इस कम्युनिटी पर इतना फोकस नहीं करते। वो बाकी गलियाँ मोहल्ले और ये चीज़ें तो बात करते हैं, लेकिन जो इस कम्युनिटी के मसाइल हैं उस पर इतना फोकस नहीं होता। तो इस पर उनका फोकस होना, उनको अपनी तरजीह में शामिल करना कितना लाजमी है? अब मैं यहाँ पर बड़े, मुझे सॉरी टू से बात करूँगी, फ़ोटो सेशन के लिए लोग आ गए हैं। इस कम्युनिटी के साथ खड़े होकर फ़ोटो सेशन करवा लेंगे, बैनर्स लगा देंगे, पोस्टर लगा देंगे, वादे कर लेंगे उनके साथ, और जब उनका वोट का हक दे देंगे, लेकिन वोट भी ले लेंगे उनसे, लेकिन उसके बाद उनको बैक पे कर देंगे। ये हमारे समाजी रवैये हैं, पहले इन रवैयों को चेंज होना चाहिए। इसमें जैसे हमारा कोई पॉलिटिकल लीडर ये बात कहता नज़र नहीं आता कि मैं ये मसले हल करूंगा अगर मुझे आप लोग वोट देंगे तो। जी देखें, ये सिर्फ इस कम्युनिटी के लिए नहीं है, ये हर जगह पे है। हर लोगों को कहा जाता है कि वोट आप हमें दे दें, हम आपके साथ खड़े हैं, लेकिन उसके बाद गायब हो जाते हैं। यकीन करें, हम, आप अपनी बात मैं करूंगी, हम सोशल वर्क कर रहे हैं, लोग हमें कहते हैं आप आ जाए मैदान में,
لیکن ہم ایسا نہیں کر سکتے. ہمیں صرف اپنے چہرے نہیں دکھانے, ہم نے پیچھے رہ کے ورک کرنا ہے, ہمیں آگے آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو یہ ایک فیم ہے جس کے پیچھے ہماری حکومت سے لے کے پورا سرکاری ہو, غیر سرکاری ہو, نیم سرکاری ہو, یہ ادارے اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. ڈاکٹر مویز موجود ہیں, ان سے بات کریں. ڈاکٹر صاحب, جس طرح میں جاننا چاہوں گا کہ جو شخص ڈسیبلٹی کا شکار ہوتا ہے اس کی لائف کس طرح سے تبدیل ہو جاتی ہے, اور اس کو کس حد تک اپنی لائف میں, نارمل لائف میں آنے کے لیے جو سہولیات چاہیے ہوتی ہیں جس میں وہ ایک آسانی سے اپنی لائف کو گزار سکے, تو اس کے لیے ہمارے معاشرے میں کس حد تک کام ہونا چاہیے؟ السلام علیکم. سب سے پہلے تو جو ڈفرینٹلی ایبل لوگ ہیں ان کا سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے موومنٹ کا. اگر ان کی موومنٹ ہم روک دیں تو وہ تب ڈسیبل ہوتے ہیں. اگر موومنٹ وہ کرتے رہیں تو وہ ڈسیبل نہیں کہلاتے. تو 15% آبادی ملک میں ڈفرینٹلی ایبل لوگوں کی ہے, یہ بہت زیادہ ہے. اگر ووٹنگ کے لحاظ سے بھی دیکھیں تو یہ اچھی خاصی بنتی ہے. سب سے پہلے تو ہمیں ان کو انکریج کرنا چاہیے کہ یہ ووٹ دینے آئیں, اور ان کے لیے جو چیزیں سب سے ضروری ہیں, جیسا میڈم نے بھی بتایا کہ ریمپ سب سے بیسک چیز ہے. ریمپ کے بغیر ہم سب کے لیے بھی ہمیں اگر اپنے فیوچر کے بارے میں سوچنا چاہیے. فرض کیا ایک تو ہے بائی برتھ ڈسیبلٹی شکار ہے, فرض کیا اگر میں ہوں یا کوئی اور انسان ہے, وہ کسی بھی وقت اللہ نہ کرے کسی حادثے کا شکار ہو کے اس طرح کی چیز کو فیس کر سکتا ہے, تو ہمیں اپنے لیے بھی یہ سوچنا چاہیے کہ اگر ہم اس چیز کا شکار ہو جائیں تو ہم کیا فیس کریں گے. سر یہی میں نے بتایا نا آپ کو کہ اگر ایک نارمل بندہ ڈسیبلٹی کا شکار ہو جائے, جب تک وہ چل نہیں سکتا وہ ڈسیبل نہیں ہوتا. صحیح ہے, اگر اسے ہم چلنا اسے چھین لیں تو ڈسیبل کہلائے گا. ہمیں مطلب ایک عام شہری کو یہی سوچ کے کہ اللہ نہ کرے کہ کسی اور پہ یہ وقت آئے, تو ہمیں ان کو انکریج بھی کرنا چاہیے, ان کو سپورٹ بھی کرنا چاہیے, اور ساتھ ساتھ گورنمنٹ لیول پہ مطلب الیکشن کمیشن کو چاہیے کہ وہ جہاں پہ یہ ووٹ ڈالنے کاسٹ کرتے ہیں ہم سارے, وہاں پہ ریمپس کو ہم پراپر ارینجمنٹ کریں تاکہ یہ لوگ آئیں. اگر ویل چیئر وہاں پہنچ ہی نہیں سکتی تو یہ لوگ آتے ہی نہیں. صحیح ہے, جو بڑے شہر ہیں, جو بڑے جہاں پہ ووٹنگ کاسٹ ہوتی ہے, تو وہاں پہ ریمپس مطلب جگہ جگہ پہ ہوتے ہیں, لیکن چھوٹے شہر ہیں وہاں پہ نہیں ہوتے یہ ریمپس وغیرہ کی سہولت. تو وہاں پہ الیکشن کمیشن کو خاص طور پہ یہ ورک کرنا چاہیے کہ ریمپ کی سہولت دیں. ووٹ کا حق دے دیا, اگر وہ ووٹ نہیں کاسٹ کر سکیں گے صرف ریمپ نہ ہونے کی وجہ سے, تو وہ اپنا پولیٹیکل رائٹ وہ ساری زندگی یا 4-5 سال وہ اس بات کو فیل کریں گے کہ یار میں تو اس کا سسٹم کا حصہ نہیں بن پایا. سر ایک دفعہ بھی انہوں نے کاسٹ نہیں کیا تو مطلب ایک عام شہری کی جو ایک سوچ ہے وہ سلیکشن کے اندر نہیں ہو سکتی. صحیح ہے, جو ہم ایک ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں کہ عام شہری جب تک وہ اپنی رائے نہیں دے گا تو کس طرح چلے گا. یہ عام شہری یہ جو لوگ ہیں یہ عام شہری ہیں ہمارے بیسیکلی پاکستان کے. ان کے لیے کام ہونا چاہیے, اور اس حوالے سے اس میں ہماری کمیونٹی, ہمارے معاشرے کا, اور ہم سب جو اس ملک کے رہنے والے شہری ہیں, اس معاشرے کے رہنے والے شہری ہیں, تو ہمارا یہ رائٹ بنتا ہے کہ ہم اس حوالے سے یہ ہم ان کے لیے آواز نہیں اٹھا رہے, ہم اپنے لیے بھی آواز اٹھا رہے ہیں. کیونکہ اگر ہم آج آسانیاں پیدا کرنے کی بات کریں گے تو کل ہمارے لیے بھی آسانیاں ہوں گی اور باقیوں کے لیے بھی آسانیاں ہوں گی. میڈم, جس طرح بات کی رضوانہ تبسم درانی صاحبہ نے بھی, ڈاکٹر مویز نے بھی, ڈاکٹر ماہر نے بھی, جو موجودہ ہم دیکھتے ہیں ہمارے یہاں ایک تو گفتگو ہوتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہائی لائٹ بھی کیا جاتا ہے, ڈسکس بھی کیا جاتا ہے, لیکن وہ پورے معاشرے میں وہ میسج جا نہیں پاتا. تو کیا سمجھتی ہیں اس میسج کو پہنچانا اور اس سوچ کو فروغ دینا کتنا لازمی ہے؟ اچھا, فرسٹ آف آل تو پہلی چیز کہ ہماری جو ٹریننگز ہیں نا, بائی برتھ ہماری جو ٹریننگز ہیں ان میں بہت ساری کمیاں ہیں, جس میں ایک کمی یہ بھی ہے کہ ہم کبھی یہ سوچتے ہی نہیں ہیں کہ ہمارے گھر میں, ہمارے محلے میں, یا ہم خود اس لیول تک پہنچ سکتے ہیں, اور ہمیں خود کو بلڈ اپ ویسے ہی کرنا چاہیے جیسے اپنی بلڈنگز, اپنے گھر. ہم میں سے کتنے لوگوں کے گھر ہیں جو ایکسیسیبل ہوں گے؟ ہم لیوش قسم کے گھر تو بنا لیں گے, لیکن اس میں اتنے بڑے بڑے سٹیپس ہوں گے جو جیسے ہی ہمارے بڑے, یا ہم خود بھی کسی بیماری کا شکار ہوتے ہیں, پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہاں جی یہ تو غلطی ہو گئی ہم سے. تو یہ چیزیں ہماری ریاست کا تو کام ہے ہی ہے, ریاست کتنا کر رہی ہے, باقی کازز پہ سوسائٹی بھی ہمارا کام بنتا ہے کہ اس پہ ہم ورک کریں. ایز اے ہیومن ہمارا کام بنتا ہے. ہمارے گھر جب بننے لگتے ہیں ہمیں تب سوچنا چاہیے کہ ہمارے گھر کتنے ایکسیسیبل ہونے چاہیے, کیونکہ کسی بھی ٹائم کوئی بھی انسان کسی بھی لیول پہ آ سکتا ہے. ڈسیبلٹی ایک الگ کاز ہے,
लेकिन कोई भी किसी भी टाइम डिसेबल हो सकता है। जो बाय बर्थ डिसेबल हैं, ज़ाहिर है उनके लिए तो स्पेशली रियासत को भी काम करना चाहिए और हम सबको भी काम करना चाहिए। हमें उन्हें ख़ुद से अलग नहीं फ़ील करना चाहिए कि ये किसी और जहान की मखलूक हैं या हमारी तरह सोच नहीं सकते या हमारी तरह सर्वाइव नहीं कर सकते। शायद वो हमसे ज़्यादा बेटर सर्वाइवल कर रहे होते हैं, क्योंकि हमारी तो सुनने वाले बहुत सारे लोग हैं। उनको लोग समझते हैं कि शायद ये तो उस लेवल पे हमारी तरह तो सोच ही नहीं सकते, या एक बंदा लीडरशिप पे बैठा हुआ है, उस जगह पे कोई और डिसेबल बंदा लीडरशिप पे क्यों नहीं आ सकता। दिमाग तो सबके पास है ना। तो ये चीज़ें हैं जो हमें हमारी ट्रेनिंग्स में एक्सेप्टेंस नहीं है। जो हमारे यहाँ माशरे में एक जो कबूलियत का लफ्ज़ होता है, मानना, उस वाला फैक्टर हमारे यहाँ काफ़ी ज़्यादा कम नज़र आता है और इस पर वर्क होना चाहिए। और इसमें बार बार सियासी लीडरशिप से इसलिए मुतालबा किया जा रहा है कि उनके करोड़ों फॉलोअर होते हैं, लाखों वोट होते हैं, हर यूसी लेवल तक उनकी टीमें मौजूद होती हैं, और जब वो इस फैक्टर पर बात करेंगी, इस कम्युनिटी के हवाले से और इन बेसिक इश्यूज़ पर बात करेंगे, तो यकीन उसका मैसेज बहुत ज़्यादा आगे जाएगा। और स्पेशली इलेक्शन कमीशन को भी इस पर वर्क करने की ज़रूरत है। अच्छा, आप बताइएगा, जिस तरह आज हम बात कर रहे हैं, एक तो हमने इलेक्शन के हवाले से बात की, आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा? आपने भी देखा होगा कि इलेक्शन वाले दिन माजदूर जो लोग होते हैं वो किस मुश्किल से पोलिंग स्टेशन तक पहुँच रहे होते हैं, तो किस तरह का आपको फील होता है एज ए इंसान? वहाँ देख रहा होता है कि यार हमारे यहाँ कितना काम होना चाहिए इस पर? जी, अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मैं मीडिया का, रोही का ख़ासकर शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिसने आज हमारे नौजवानों की आवाज़ बने हुए हैं। तो मुझे इलेक्शन कमीशन क्या, मुझे तो इस हुकूमत पाकिस्तान पे बहुत एतराज़ है कि जब ये चैरिटी वाले ये काम इतना कर सकते हैं तो आप तो बहुत बड़े सियासतदान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह लाखों रुपए, करोड़ों रुपए खर्च कर देते हैं अपने जलसे जुलूसों पे। लेकिन अगर ये मज़दूरों पे आप 10% भी हिस्सा निकाल दें तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में ये जो मज़दूर हैं ये अपनी आसान लाइफ गुजार सकते हैं। हमें अपनी गुफ्तगू में, हमें अपने अल्फाज के इंतखाब में और अपने रवैयों में और अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में चीज़ों को बेहतर करना होगा। और उसमें चीज़ों में अगर हम लोगों के लिए, कम्युनिटी के लिए, माशरे के लिए आसानियाँ अगर पैदा करने के मिशन पे होंगे तो वो एक खूबसूरत माशरा तभी बन सकेगा। हम इससे मज़ीद भी बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस तरह आपने गुफ्तगू जानी, हमने इससे पहले सिविल सोसाइटी से बात की और जो वहाँ से भी ये बार बार डिमांड आई थी कि हमारे यहाँ जो हमारे डिसेबल पर्सन होते हैं उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हालांकि वोट का हक एक आइनी जमहूरी हक है और अमानत के तौर पर ये मैसेज दिया जाता है कि ये अमानत है, तो उसके लिए भी हमारे जो लोग हैं वो नहीं जा पाते, सिर्फ इस वजह से कि वहाँ पर उनके लिए कोई सहूलियात नहीं होती, उनके लिए रास्ता आसान नहीं होता। सहूलियात में कोई हम बहुत बड़ी डिमांड्स नहीं कर रहे, जाना, रसाई की बात कर रहे हैं। तो इस पर हम बात करने के लिए, मज़ीद बात करने के हमारे साथ मौजूद हैं डिसेबिलिटी एक्टिविस्ट हैं, उसके हवाले से बात करते हैं। नादिर खान साहब, तो उनसे बात करते हैं। जिस तरह आज हमने गुफ्तगू की और हमने मुख्तलिफ लोगों से भी बात की, इस कम्युनिटी के लोगों से भी बात करने की कोशिश की। पहले तो मेरा आपसे क्वेश्चन है कि इलेक्शन का सीज़न चल रहा है, आपने ख़ुद कितनी बार वोट कास्ट किया? हालांकि आप एक प्रोमिनेंट शख्सियत हैं और आपका मुख्तलिफ सरकारी इदारों तक जाना और उन तक अपने काम और कम्युनिटी के लिए भी, तो आपको कितनी दिक्कत का सामना रहा जब आप वोट कास्ट करने के? जी, मैं अब तक 4 वोट अपनी ज़िंदगी के कास्ट कर चुका हूँ। और सबसे पहला जो इसमें मसला है ना वोट कास्ट करने में, वो ये आता है कि हमारा जो पोलिंग बूथ होता है ना वो 2nd फ्लोर पे बना होता है वहाँ, और जो स्टेयर्स होती हैं ऊपर जाने के लिए कॉलेजों की, आपको पता है कि वहाँ हमारी स्टेयर्स, सीढ़ियाँ किस तरह से, एक आम बंदा भी वहाँ से गुजरते हुए नहीं गुजर सकता और प्रॉपर्ली वहाँ से उठा के जाया जाता है। लेकिन हमने वोट सिर्फ इसलिए कास्ट किया कि वोट एक अमानत है, वोट को लाजमी तौर पर कास्ट करना चाहिए, अपनी मर्ज़ी को जिसको मर्ज़ी करे। लेकिन ये जो सारे मसाइल हैं ये इलेक्शन कमीशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि हम इस वक्त आबादी का 15% हिस्सा हो चुके हैं। इसमें बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जो कि वोट के काबिल है, हमारी पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ की, जो वोट कास्ट करते हैं। वो सिर्फ इसलिए घरों से नहीं निकल पाते क्योंकि एक्सेसिबिलिटी नहीं होती हमारी। हम कहीं भी जाएं तो हमारे लिए ये बड़े मसाइल होते हैं, पोलिंग बूथ में हम चले जाएं, हमें अपनी पर्ची निकलवाना, ढूंढना, ये वो बड़ा मसला। वोट के इश्यूज़ रहे हैं। दूसरा हम देखते हैं कि हमारे हुकूमत के हवाले से जो कंसेप्ट है जमहूरियत का, हुकूमत तब बनती है जब वोट लोग देते हैं किसी नुमाइंदे को, किसी जमात को, उसके नुमाइंदगान ज़्यादा होते हैं तो वो जमहूरियत हुकूमत बना लेती है। फिर उसमें कम्युनिटीज़ को शेयर दिया जाता है, जिस तरह वोमेंस हैं उनको कोटा दिया जाता है, जिस तरह हमारी अक़लियतें हैं उनको कोटा दिया जाता है। तो क्या समझते हैं, अब सरकारी सतह पर फंड्स हुकूमत के पास आते हैं, टैक्स कलेक्शन हुकूमत ने करनी है,
اس نے تقسیم کرنے ہیں چیزیں کہ ہم نے کس جگہ کتنا پیسہ لگانا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسمبلی میں کتنا کوٹا ہونا چاہیے اور یہ کتنا لازمی ہے؟ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ حکومت جیسے بنتی ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں, اور پاکستان کا ہر شہری جانتا ہے. تو جو حکومت بنانے والے ہیں, میری ان سے گزارش ہے کیونکہ وہ یہ کام کر سکتے ہیں کہ اسمبلی کے اندر اب آپ دیکھیں نا, مائنورٹیز اس ملک کا 5% ہے, ان کا اسمبلی میں کوٹا ہے, خواتین کا کوٹا ہے. ہم صوبوں میں بھی پانچوں صوبہ, ہر صوبائی الگ ہے, نیشنل الگ ہے. ہم اس ملک کا 15% ہے, ہمارا کہیں کوٹا ہی نہیں ہے اسمبلی کے اندر. جب تک ہمارا کوٹا نہیں ہوگا, ہم اپنی پالیسی میکنگ میں, یہ جڑ جو ہے وہ پالیسی میکرز ہیں, تو پالیسی میکنگ میں جب تک ہمارا انپٹ نہیں آئے گا تو کس طرح سے پالیسیز بنیں گی, امپلیمنٹ ہوں گی. اور ایک بڑے مزے کی میں آپ کو بات بتاؤں, یہ جب الیکشن کے دن ہے نا, صرف ووٹ لینے کے لیے وہ آئیں گے, ہم سے بڑے وعدے کرتے ہیں سارے. جیسے یہ الیکشن ہوتا ہے پھر 5 سال کے لیے وہ ہمیں جانتے نہیں ہیں. یہ آپ یہ چیز بھی یقیناً اس کی کمی محسوس کرتے ہوں گے کہ جس طرح آپ کہیں گے 15% ہے, ہماری سیاسی جلسوں میں یہ گفتگو بھی نہیں ہوتی کہ ہم نے اس کمیونٹی کے لیے کیا کرنا ہے. ویژن بھی نہیں, منشور میں بھی یہ چیزیں ہمیں کم دکھائی دیتی ہیں ان کے. بالکل کوئی منشور نہیں ہے, کسی پارٹی کے اندر منشور نہیں ہے, اور اگر کہیں منشور ہے بھی صحیح تو وہ سیاستدان کوئی اپنی انگلی کٹوا کے آ جاتا ہے, ہماری سیٹ پہ آ جاتا ہے. مطلب ہمارے بہت بڑے سیاستدان ہیں, میں ان کا نام نہیں لوں گا, تو وہ کہتے ہیں کہ جی اگر ڈسیبلٹی کا یہ آپ کی سیٹیں ریزروڈ ہوتی ہیں تو سب سے پہلے تو میں آؤں گا نا, مجھے الیکشن ہی نہیں لڑنا پڑے گا. یہ ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ پارٹیز کے اندر جب تک پرسن ود ڈسیبلٹیز کے لیے ونگز آپ نہیں بنائیں گے, جس طرح آپ نے یوتھ ونگ بنایا ہوا ہے, خواتین ونگ, اسی طرح ڈسیبلٹی ونگز بنائیں, ان کو اپنے اندر انکلوڈ کریں, اور پھر آگے ووٹرز ہے, یہ بھی ووٹ ہے, اور بڑا ووٹرز ہے. ڈسیبل پرسنس بہت بڑا, دیکھیں 15%, مطلب ہم اس وقت 3 کروڑ ہیں اس ملک کے اندر, اور 3 کروڑ کو اگر ہم نکار رہے ہیں, اس لیے ہم نکار رہے ہیں کہ ہم ووٹ, سیاسی جماعت نے ابھی تک کام ہی نہیں کیا. اس پہ کسی سیاسی جماعت نے ابھی تک کام نہیں کیا. ہمارے لیے کام کیا ہوتا ہے, ان کو چیک دے دو, ان کو بیت المال میں کوئی ویل چیئر دلوا دو, ان کو وظیفہ دے دو, امداد والی باتیں, خدمت دے دو. مطلب یہ ہمارا رائٹ بیسڈ ماڈل جو ہے وہ ابھی تک انہوں نے ایکسیپٹ ہی نہیں کیا. ہمیں خیراتی ماڈل سمجھا ہوا ہے ابھی تک. مطلب آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے روڈ پہ آپ کہیں رکے تو بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ معذور بنے ہوئے ہوتے ہیں اور بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں. ان کو پتہ ہے معذور کو بھیک مل جانی ہے. یہ کنسیپٹ ہمارا گورنمنٹ نے ڈیولپ کیا ہے نا, کہ جو معذور ہے اس کو چیک دے دو, پیسے دے دو, بھیک دے دو. تو ہم تو اس ملک کو ٹیکس دے رہے ہیں. مطلب میں خود ٹیکس پیئر ہوں, ہم ٹیکس پے کرتے ہیں. تو جب ہم ٹیکس پے کرتے ہیں تو ہم ان ریٹرنز کیا چاہ رہے ہوتے ہیں اپنی گورنمنٹ سے, کہ وہ ہمارے لیے فیسلٹیز بنائے. وہ فیسلٹیز کیا ہے کہ جہاں ایک عام فرد کے لیے فیسلٹی ہے وہیں ہمارے لیے ہے. لیکن یہ بدقسمتی سے الیکشن کے دنوں میں ہمارے لیے نعرے بھی لگیں گے, سیاستدان آ کے ہمارے ساتھ فوٹو بھی کھنچوائیں گے, بیٹھیں گے بھی صحیح, اور کہیں گے یہ بڑا بہادر ہے, اور پھر بھول جائیں گے. ہماری پولیٹیکل جماعتوں کو چاہیے کہ اپنے تمام تر امیدواروں کی ورکشاپس کرائیں, انہیں یہ بنیادی شعور دیں کہ آپ نے یہاں پر امداد والی بات نہیں کرنی, آپ نے ترس والی بات نہیں کرنی, اپنی ایکویلٹی, جس طرح آپ فرض کیا کسی اور کمیونٹی کے لیے بات کریں, نوجوانوں کے لیے بات کریں, تو بھائی یہ بھی اس ملک کا پارٹ ہے, اس ملک کی حقیقت ہے, اور اس کو تسلیم کرنا ہے, اور ان کا رائٹ ہے ان تک جو ان کا شیئر ہے وہ پہنچانا. بالکل. آپ نے دیکھا خواتین کے لیے بات ہوتی ہے کہ جی ان کو لازمی انکلوڈ کریں, یہ ہمارا فخر ہے, خواتین نوجوان ہمارا مستقبل ہے. جب معذوروں میں بات آتی ہیں کہتے ہیں یہ بھکاری ہیں. مطلب ہمارے سیاستدان خود کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ بھکاری ہیں. بھائی ہم بھکاری نہیں ہیں, ہم تو الٹا آپ کو دے رہے ہیں, بھیک دے رہے ہیں نا, ہم آپ کو اپنا پیسہ دے رہے ہیں, خون پسینہ دے رہے ہیں. تو اس طرح کے نہیں ہیں, اپرچونٹی کریٹ کرنے ہیں. ابھی یہیں معذور شخص, میں اگر باہر کے ملک میں ٹریول کروں تو میری ڈسیبلٹی ختم ہو جاتی ہے, آپ آسانی سے ایکولی ورک کر سکتے. میں ابھی کر کے بھی آیا ہوں تو میری وہاں ڈسیبلٹی ختم ہو گئی. جیسے میں ایئرپورٹ سے جہاز سے باہر نکلا, میں یہی میرا جسم تھا, یہی میری ویل چیئر تھی, لیکن میری معذوری ختم ہو چکی تھی. میں نے یہیں اپنا دوبارہ پاکستان میں لینڈ کیا تو میرا یہی جسم تھا, یہی ویل چیئر تھی, معذور ہو چکا تھا میں. تو اس کا یہ مطلب ہے یہ جسموں کے اندر نہیں ہے ہم لوگ معذور, یہ انوائرمنٹ کے اندر ڈسیبلٹی ہے, اور یہ سوچ کے اندر ڈسیبلٹی ہے. اور ہمارے جو سیاستدان ہیں وہ اس وقت مینٹلی طور پہ ڈسیبل ہیں. بڑی کلیئر بات ہے, سوری ٹو سے. ان کو معلوم ہی نہیں ہے کہ کس کے کیا رائٹ ہیں اور کس کا اصل حق کیا ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ شاید وہ دنیا کے سمجھدار لوگ ہیں. یہ پڑھایا بھی نہیں جا رہا نا, سیاستدانوں کو یہ بتایا بھی نہیں جا رہا. مطلب کوئی سیاستدان اگر ہمیں کہیں دیکھے گا, ہم بہت سارے سیاستدانوں سے ملنے بھی جاتے ہیں تو وہ دیکھتے سب سے پہلے یہ کہتے ہیں کہ یہ کوئی امداد لینے آئے ہوں گے. مطلب ہم کہتے ہیں بھائی ہم تو امداد لینے والے بھی نہیں ہیں, ہم تو آپ سے یہ چاہ رہے ہیں. تو کنسیپٹ اس طرح کا ڈیولپ کیا گیا ہمارے بارے میں نا. الیکشن کمیشن کو کم از کم واضح ایس او پیز اپنے شامل کرے. اور میں تو یہ بھی کہوں گا کہ سیاسی جماعتوں کے لیڈرز اپنے پولیٹیکل رہنماؤں کو یہ کہیں کہ وہ اپنی ہر تقاریر میں کچھ حصہ انکلوڈ کریں. دیکھیں الیکشن کمیشن نے ایس او پیز بھی بناتا ہے, سارا کچھ کرتا ہے, لیکن عمل درآمد نہیں ہوتا. آپ مجھے یہ بتائیں ایک بلائنڈ شخص نے ووٹ کاسٹ کرنا ہے وہ کیسے کرے گا؟
نہیں کر سکتا. اس کی جگہ پہ کوئی پارٹی ورکر جا کے کرے گا, کوئی اس کو وہاں جو کھڑے ہوتے ہیں جس طرح کا ماحول ہوتا ہے اس کی جگہ کوئی اور کرے گا, اس کا ووٹ ضائع ہو جاتا ہے بعض اوقات, نہیں کر سکتا. اسی طرح سے ہمارے جو ڈیف لوگ ہیں یہ ووٹ کاسٹ نہیں کر سکتے, سینگ لینگویج کا صحیح استعمال نہیں ہے, فزیکل امپیئرمنٹ نہیں کر سکتے, ہماری پرائیویسی نہیں ہوتی. ہم ووٹ کاسٹ کر کے آتے ہیں تو باہر ہمیں جان کا خطرہ اور ہوتا ہے, اگر ہم نے ایک کو دیا تو دوسرے ہم سے ناراض ہو جاتے ہیں کہ تم نے کیوں کیا. تو یہ پرائیویسی, یہ ساری چیزیں بہت ضروری ہے, اور یہ الیکشن کمیشن کے منشور کے اندر یہ ساری چیزیں شامل ہیں, لیکن اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی. لاسٹ میں کیا پیغام دینا چاہیے؟ پیغام میرا یہی ہے کہ نہ ہی ہم کوئی خدا ہیں کہ جن کے آگ پا کے منتے چڑھاتے رہے ہم پہ, اور نہ ہی ہم کوئی بیمار ہیں جن کی آپ تیمارداری کرتے رہے. ہم آپ جیسے انسان ہیں اور اس ملک کے باعزت شہری ہیں, ووٹر ہیں, ہمیں مکمل حق چاہیے. مکمل حق چاہیے, اور یقیناً یہ بات 100% بالکل درست ہے کہ اس ملک کے ہم سب ایکول شہری ہیں, اور ہم سب کو جب آئی ڈی کارڈ دے دیا گیا, شناخت دے دی گئی, ووٹ کا حق دے دیا گیا, فیصلہ سازی کا ہمیں حق دے دیا, تو پھر کوئی اس بات پر یہ ڈیبیٹ بنتی ہی نہیں کہ کون کیا ہے کون نہیں, کون وہ نہیں ہے. ہم سب ایک ہی ہیں. مین چیز ہے ہمارے ہاں جو وسائل کی ڈسٹریبیوشن, تقسیم, ہمارے ہاں جو اختیارات ہیں, ہمارے ہاں جو پالیسی میکر ہیں, وہ بدقسمتی سے ہم اس جگہوں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ہم بہت ساری چیزوں کو مس کر جاتے ہیں, جس کی وجہ سے جو ہمارے ملک کے, ہمارے معاشرے کے جو باعزت شہری ہوتے ہیں وہ ایکول رائٹ سے محروم نظر آتے ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو مین صاحب اقتدار لوگ بیٹھے ہیں وہ اس چیز کو کے بارے میں اویئر نہیں ہے, یا وہ یہ چیز کرنا نہیں چاہتے. اور آج ہم نے کوشش بھی کی کہ یہ میسیج دے سکیں کہ الیکشن کے حوالے سے جب سب کو رائٹ دیا گیا تو پھر سب کو اپرچونیٹیز بھی ملنے چاہیے, سب کو مواقع بھی ملنے چاہیے, سب کو آسانیاں بھی ملنی چاہیے. جب میں بات کرتا ہوں کہ روزگار کے مواقع ہونے چاہیے, جب میں بات کرتا ہوں کہ تعلیم بہتر ہونی چاہیے, جب میں بات کرتا ہوں ہیلتھ کا سسٹم بہتر ہونا چاہیے, تو میرے ساتھ بیٹھے ہو بھائی اس کے بھی اپنی ڈیمانڈز ہیں, وہ بھی اپنی ڈیمانڈز رکھ رہا ہے, اس کا بھی ایکولی حق ہے کہ اس کی ڈیمانڈ بھی پوری ہونی چاہیے, اور یہ کسی پر کوئی کسی کا احسان نہیں ہے, یہ ان کا بنیادی حق ہے. آج کے پروگرام سے اپنے میزبان بلال خان نیازی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.